والدین کے حق میں کرنے کی دعا، یعنی ماں باپ کے لیے دعا، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، ترجمہ: اے میرے پروردگار، میرے ماں باپ ان دونوں پر رحم فرما جیسا کہ ان دونوں نے میری بچپن میں پرورش کی۔ اس ویڈیو کو شیئر ضرور کریں، ہو سکتا ہے کہ ایک شیئر سے یہ بات کسی کے دل میں اتر جائے اور آپ کو صدقہ جاریہ مل جائے۔ یوٹیوب پر، فیس بک پر، انسٹاگرام پر اور ٹیلی گرام پر رحمت راہی کو فالو کریں تاکہ اچھی ویڈیو مل سکے۔